अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपकी ज़िंदगी अच्छी गुजर रही होगी। बात करते हैं आज पैसों के बारे में कि आप पैसे कैसे कमा सकते हैं। आपने अगर देखा होगा कि चंद सालों में पैसे कमाने का जो सिस्टम है वो कम्प्लीटली चेंज हो गया है। पहले पहले क्या होता था कि लोग एक दुकान खोलते थे, उसमें से जो है वो सुबह से लेकर शाम तक उसमें काम करते थे। उसके बाद कस्टमर आते थे, वो उनसे चीज़ें ख़रीदते थे और वो जो दुकानदार था उनको कमाई होती थी। इसी तरह लोग जो है ऑफिस में काम करते थे, आज भी काम करते हैं। लोग सुबह से लेकर शाम तक जो है ऑफिस में काम करते हैं और उससे पैसे कमाते थे और आज भी ऐसा ही है। लेकिन अब जो 21वीं सदी में जो सिस्टम है वो कम्प्लीटली चेंज हुआ है पैसे कमाने के बारे में। फॉर एग्ज़ाम्पल इससे पहले कोई कंसेप्ट होता नहीं था कि फॉर एग्ज़ाम्पल आपके पास आप एक घर में बैठे या आप अपने बेड पे बैठे हैं, आपके पास लैपटॉप है, आपके पास वाईफाई है और उससे आप घर बैठे पैसे कमा सकते हैं। ये कंसेप्ट इससे पहले 20वीं सदी में नहीं था, लेकिन जैसे ही 21st सेंचुरी शुरू हो गई ये कंसेप्ट शुरू हो गया। और आजकल ना इसके लिए किसी उम्र की क़ैद है, ना इसके लिए किसी एजुकेशन की क़ैद है, इसके लिए किसी चीज़ की भी क़ैद नहीं है। सिर्फ थोड़ा सा आपको थोड़े से स्किल्स आने चाहिए और बस आपके पास एक लैपटॉप और आपके पास एक वाईफाई कनेक्शन होना चाहिए और बस किसी भी जगह पर आप बैठकर पैसे कमा सकते हैं। तो हम आज बात करेंगे कि कैसे पैसे कमाए जा सकते हैं। तो ऐसे तो तरीके बहुत सारे हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे सिर्फ़ और सिर्फ ब्लॉगिंग के बारे में। आप यूट्यूब से पैसे कमा सकते हैं, आप ब्लॉगिंग से पैसे कमा सकते हैं, आप ई कॉमर्स वेबसाइट जो है उसमें किसी चीज़ को किसी ख़ास प्रोडक्ट को लिस्ट करके कस्टमर को सेल करके आप पैसे कमा सकते हैं। ये बहुत सारे तरीके हैं, एफिलिएट मार्केटिंग से आप पैसे कमा सकते हैं। लेकिन हम आज सिर्फ़ और सिर्फ बात करेंगे ब्लॉगिंग के बारे में। अगर आप एक अच्छे राइटर है, आप अच्छा राइटिंग कर सकते हैं, आप जो है आपको पता हो कि आपकी स्किल क्या है और आपको पता हो कि मैं कुछ ऐसा लिख कर ऑडियंस को इन्फ्लुएंस कर सकता हूँ, तो आपके लिए बेस्ट है ब्लॉगिंग वेबसाइट। अच्छा, तो ब्लॉगिंग वेबसाइट होता क्या है, इसमें आप पैसे कैसे कमा सकते हैं? इसके लिए सबसे पहले आपने करना होता है, अपने लिए एक वेबसाइट बनाना होता है। तो वेबसाइट कैसे बनाते हैं, उसके लिए सबसे पहले दो चीज़ें ज़रूरी है। सबसे पहले होस्टिंग, आप किसी अच्छी सी कंपनी से जो ऑनलाइन कंपनी हो उससे आप होस्टिंग ख़रीद ले। दूसरा जो है एक अच्छा सर्वर में जो है आप डोमेन ले ले, ठीक है। तो होस्टिंग और डोमेन, ये दो चीज़ें जब आप ऑनलाइन बाय कर लेते हैं, उसके बाद जो है आपका एक वेबसाइट बन जाता है। वेबसाइट में फिर आप जो है कुछ टेम्पलेट्स, कुछ चेंजेस आप कर लेते हैं और उसके बाद उस पर आप आर्टिकल पब्लिश करते हैं। और जब आप आर्टिकल पब्लिश करते हैं 20, 25 या 15 या 30 तक जब आप आर्टिकल पब्लिश कर लेते हैं और लोग आपके ऑडियंस बन जाते हैं, लोग आपके आर्टिकल को पढ़ना और रीड करना शुरू हो जाते हैं, तो गूगल क्या करता है कि आपके वेबसाइट को एडसेंस अप्रूव कर लेता है। जब एडसेंस अप्रूव हो जाता है तो उसके बाद जो भी आप आर्टिकल लिखते हैं, तो लोग जब तक लोग उसको देखते हैं, उसको रीड करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप एक आर्टिकल आपने लिखा है और एक ख़ास बंदा गया आपके वेबसाइट पे और उसको 5 मिनट के लिए, 3 मिनट के लिए, 2 मिनट के लिए, 8 मिनट के लिए, जितने मिनट के लिए भी वो आपके वेबसाइट पे रहा और उसने उसको रीड किया, तो गूगल क्या करता है कि उसमें जो है एड्स शो कर लेता है। जब एड्स शो कर लेता है तो वो एड की जो रेवेन्यू है वो आप तक आती है। इसी तरह अगर आप फिर कोई और दूसरा आर्टिकल पब्लिश कर लेते हैं, फिर ऑडियंस आकर वही आपकी जो आर्टिकल जो आपने लिखा हुआ होता है वो रीड कर लेते हैं, फिर एक ख़ास टाइम उसमें गुजार लेते हैं, तो गूगल फिर जो है ऐड उस पर शो करते हैं। और इसी तरीके से आपको घंटों, मिनटों और सेकंडों के हिसाब से आपको आपके ऐड के हिसाब से आपको गूगल जो है वो डॉलर पे कर लेता है। तो ये एक बेस्ट मेथड है
پیسے کمانے کا، اسے کہتے ہیں بلاگنگ۔ اچھا، بلاگنگ میں جو آپ ویب سائٹ بناتے ہیں تو آپ دو جگہ پر بنا سکتے ہیں۔ آپ تو یہ آپ سمپل جو بلاگر ویب سائٹ ہے اس میں اب جا کر کوئی بھی آرٹیکل لکھ کے اس پہ آپ کو ویب سائٹ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ سمپل ایک آرٹیکل لکھ لے، لوگ اس میں انگیج ہوں گے، اس کو دیکھیں گے، تو پھر جو ہے گوگل آپ کو پے کرے گا۔ ایک میتھڈ یہ ہے۔ دوسرا جو ہے وہ ویب سائٹ کا ہے، جو میں نے آپ لوگوں کو بتایا، جو آپ ورڈ پریس پہ بناتے ہیں۔ اور ورڈ پریس پہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کے لیے دو چیزیں شرط ہے، ایک ہوسٹنگ اور ایک ڈومین۔ ڈومین اگر آپ نے لے لیا، ٹھیک ہے، فار ایگزامپل ڈومین کیا ہوتا ہے؟ فار ایگزامپل میں ایک ویب سائٹ بنانا چاہتا ہوں کسی خاص چیز کے بارے میں، مثال کے طور پر میں جو ہے فٹ بال کے بارے میں بنانا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، فٹ بال نیوز کے بارے میں۔ تو میں کیا اس کو جو ڈومین ہے اس کا کیا نام رکھوں گا؟ footballnews.com یا footballnews.au یا footballnews.au، ٹھیک ہے۔ تو جو آخری جو .com .au یہ ساری کی ساری جو ہے یہ یا .com، ٹھیک ہے، اس سے پہلے جو آپ کا نام ہے اس کو ڈومین کہتے ہیں۔ تو آپ نے ڈومین بائی کیا، آپ نے ہوسٹنگ لی، اور اس کے بعد جو ہے آپ نے پیسے کمانے شروع کر دیے۔ تو یہ ایک طریقہ ہے گوگل سے یا آن لائن سے آپ پیسے کما سکتے ہیں۔ جی دوستو، تو ابھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ ویب سائٹ کیسے بنتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ وہ تو میں بعد میں بتاؤں گا، لیکن فار ایگزامپل میں نے گوگل میں ٹائپ کیا بیسٹ ہوٹلز ان نیو یارک، ٹھیک ہے، تو ابھی اس کا ایک بہت بڑا لسٹ میرے سامنے آئے گا۔ ابھی دیکھیں فار ایگزامپل فرسٹ نمبر پہ جو یہ ٹاپ ہوٹلز ان نیو یارک، ٹھیک ہے، لویسٹ پرائز گارنٹی booking.com، ٹھیک ہے، یہ بھی ایک ویب سائٹ ہے booking.com۔ اس کے بعد جو ہے یہ دا ہارٹ آف ٹائم اسکوائر آئیکانک نیو یارک سٹی، اگر آپ کو ٹائم اسکوائر کے قریب کوئی ہوٹل چاہیے تو میرٹ کا جو ہوٹل ہے میرٹ.com، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے یہ الٹس سوٹس ایٹ ونڈربل، ٹھیک ہے، یہ بھی ایک ویب سائٹ ہے۔ فار ایگزامپل میں اس پہ کلک کرتا ہوں دا 10 بیسٹ ہوٹلز ان نیو یارک، ٹھیک ہے، میں اس پہ کلک کرتا ہوں۔ ابھی دیکھیں اس پہ میں نے کلک کیا، ٹھیک ہے، تو ابھی میرے سامنے جو ہے ایک ویب سائٹ اوپن ہوگا، اور اس میں جو ہے بہت سارے جو ویب سائٹ ہوٹلز ہے، ٹھیک ہے، جو اس کی ایک خاص پرائس ہوگی، ایک خاص رینج میں، اور اس کو لوگوں نے ریٹنگ بھی دیا ہوگا۔ تو ایسے دیکھو اس میں یہ 34,522، ٹھیک ہے، یہ اس کی پرائس ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے یہ 47,995، یہ بھی ایک ہوٹل ہے جس کی جو ایک رات کی سٹے ہے وہ 47,995 ہے۔ اس کے بعد جو ہے آپ دیکھتے جائیں، ٹھیک ہے نا؟ تو جتنا لوگ اس ویب سائٹ پہ وزٹ کریں گے، جتنا لوگ اس ویب سائٹ پہ آئیں گے، اس کو ریڈ کریں گے، تو اسی حساب سے اس ویب سائٹ والے کے اونر کو بھی جو ہے ایک خاص پیمنٹ جو ہے وہ گوگل کی طرف سے آئیں گے۔ اس کے بعد میں ایک دوسرا ویب سائٹ کھول لیتا ہوں، فار ایگزامپل میں یہ کھول لیتا ہوں، یہ دا 10 بیسٹ ہوٹلز ان نیو یارک سٹی فار 2022 فرام $83، ٹھیک ہے۔ اب یہ ٹرپ ایڈوائزر یہ ایک ویب سائٹ ہے۔ اب دیکھیں دا 10 بیسٹ ہوٹلز ان نیو یارک، ٹھیک، تو یہ بھی ایک ویب سائٹ ہے جو اگر آپ دیکھیں تو یہ ہارڈ راک ہوٹل نیو یارک، یہ ایک ویب سائٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو ایک خاص اس کمپنی نے یا ایک اس ہوٹل والے نے اسپانسر کیا ہے، مطلب اس ویب سائٹ کا جو اونر ہے اس کو پیسے دیے کہ آپ فار ایگزامپل مجھ سے پیسے لے لیں اور اپنے ویب سائٹ پہ جو ہے میری ایڈ لگا لے۔ تو انہوں نے کیا کیا، اس کو دیکھو اسپانسر بل کیا وہ ہوتا ہے، تو ایسے بھی آپ پیسے کما سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل کوئی آپ کو ایک خاص پیسے دے کے ایک میرے بارے میں کچھ لکھ لے، کچھ اچھا لکھ لے، یا میری جو کمپنی ہے یا میرا جو دکان ہے اس کی ایڈورٹائزمنٹ آپ اپنی ویب سائٹ پہ کر لے، تو ایسے بھی ہو سکتا ہے۔ اور اس طرح جو ہے گوگل والے جو ہے وہ بھی اس پہ ایڈ پلے کر کے بھی آپ کو پیسے دے سکتے ہیں۔ تو یہ ایک سمپل میتھڈ ہے، آپ اس کو گھر بیٹھے بیڈ پہ یا جو ہے کسی دریا کے کنارے پہاڑ کے اوپر کہیں بھی بیٹھ کر آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس صرف کیا دو چیزیں ہونے چاہیے، میں نے بتایا، ایک آپ کے پاس لیپ ٹاپ اور ایک انٹرنیٹ کنیکشن جو آپ کو ہیلپ کرے گا۔ اور اس سے پہلے جو ضروری چیز ہے اور وہ ہے سکل، آپ کے پاس سکل ہونے چاہیے۔ اگر آپ کے پاس وائی فائی کنیکشن بھی ہے، آپ کے پاس لیپ ٹاپ بھی ہے اور آپ کے پاس سکل نہیں ہے، تو پھر آپ صرف یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، فیس بک یوز کر سکتے ہیں یا ٹک ٹاک کر سکتے ہیں، آپ صرف انٹرٹینمنٹ کر سکتے ہیں، پیسے نہیں کما سکتے۔ تو سب سے پہلے پیسے کمانے کے لیے آن لائن آپ کے پاس سکل ہونے چاہیے۔
مزید ایسے ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارا چینل حمزہ ٹیچ کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔